میں خواتین کے حقوق کے لیے کئی قوانین بنائے گئے ہیں اور خاص طور پر تیزاب پھینکنے کے خلاف بھی سخت سزائیں تجویز کی گئی ہیں، لیکن پھر بھی اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں۔ اسی پر بات کرتے ہیں خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنے والی سماجی کارکن فوزیہ سعید صاحبہ سے۔ فوزیہ صاحبہ، قوانین تو بنا دیے جاتے ہیں لیکن ان پر عمل درآمد نہیں ہوتا، اس کے لیے آپ نے کیا حکمت عملی بنائی ہے؟ میں سمجھ